अस्सलाम वालेकुम जी। भूल ही जाता हूँ, लेकिन ये होता है कि याद दिलाने से काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई बहुत फ़र्क पड़ता है। तो आपसे दरख्वास्त है कि प्रोग्राम को जो है ना सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें और कमेंट में अपनी राय लिखें। पढ़ता ज़रूर हूँ और देखता हूँ कि क्या है, जो दुआएँ होती हैं आपकी, जो कमेंट होता है उसको देखा जाता है और उसके ऊपर बहुत सारी जो है ना बाज़ी टाइम ऐसा होता है कि मालूमात भी मिल जाती है। तो बहुत शुक्रिया। अच्छा, बात करते हैं इस वक़्त में जो ज़ेर बहस जो मौज़ू है ना, वो ये है कि क्या इमरान खान और फैज़ हमीद का जो कनेक्शन है वो बनता है कि नहीं बनता? इनको सज़ाएँ होंगी, नहीं होंगी? इनका नेटवर्क जो है फैज़ नेटवर्क, उसके बारे में आ जाता है। उसका हदफ़ जो है उसके बारे में आ जाता है। देखिए, जो बहुत सारी जो मेरे साइड की मालूमात होती है ना, जिन जो मैं देता हूँ, तो वो जो करंट अफेयर होता है ना, उससे बहुत मुख्तलिफ होती है। यानी कि मैं बिहाइंड जो चल रहा होता है, मैं उसके ऊपर सारा फोकस करता हूँ। हालांकि इसकी वजह से मुझे व्यूज़ भी बहुत कम मिलते हैं और जो मेरे दोस्त हैं वो ये कहते हैं कि आप करंट की बात करोगे तो आपको बहुत कुछ जो है ना एकदम से प्रमोशन मिलेगी। लेकिन मेरी अपनी एक एक्सपर्टी है, दिलचस्पी है, मैं उसी के ऊपर ज़्यादा फोकस करता हूँ। देखिए, जब इमरान खान वज़ीर आज़म था ना, तो मैं बार-बार ये बात कहता था, प्रोग्राम्स सारे गवाह हैं और प्रोग्राम्स में कहता था, ये नहीं कि मैं अकेले में कहता था, कि ये वज़ीर आज़म बनना इसका टारगेट नहीं है। इसको जो पीछे से प्रोग्राम दिया हुआ है ना और जिस तरह की तसल्ली दी हुई है, वो है इंतशार की, फ़साद की, और वो इसका गोल है। तो उसके ऊपर उसको कोई शर्म नहीं है किसी भी किस्म की, इसलिए कि उसकी ड्यूटी ऐसी है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे खड़ी फसल में सूर घुस जाता है, वो कहता है ये मेरे रब की बनाई हुई आइटम है, मेरे लिए, मैं खाऊंगा पीऊंगा, मैं अपने बच्चों की परवरिश यहाँ पे करूंगा। इंसान उसको बचाता है कि एक हद तक, क्योंकि इसका जो सिलसिला है सूर का, वो तो ये है कि ये गंद खाता है, गंद साफ करता है और ये जंगलों में जो है ना, जो मरा हुआ मांस होता है उसको खाता है। मांस आप इस सेंस में कह लें, जब जानवर खा पी लेते हैं ना, तो पीछे जो खाल बच जाती है, ये उसको भी चट कर जाता है। तो और फिर उसके बाद कुत्ते भी जो उनसे होते हैं, जो जंगली होते हैं, उनका भी अपना एक रोल होता है, लेकिन एक बैलेंस होता है। इंसान ने हालांकि इस मामले के अंदर बहुत ज्यादती भी की है जानवरों के साथ, अनबैलेंस किया मामले को। अच्छा, अब इसी तरीके से जो है ना, इसको इमरान खान को जो टारगेट दिया गया ना, इसके जो बनाने वाले थे, यानी कि एक आम सा आदमी, एक क्रिकेटर वर्ल्ड कप जीत लिया या उसको जिता दिया गया या उसके नसीब मुकद्दर कह लें, फिर उसके बाद उसको हीरो बनाया गया, उसको पहले से हीरो बनाया जा रहा था, उसकी जितनी प्रमोशन की गई उसका तो अशर अशीर भी जो है ना जहांगीर खान और जानशेर खान को नहीं किया गया। हालांकि वो इससे बहुत बड़े हीरो हैं और बड़ी तकलीफ की बात है, ना पाकिस्तान में उनको इज़्ज़त अफजाई मिली और ना पाकिस्तान से बाहर, जबकि इमरान खान को पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर भी। तो ये एक बड़ी अजीब सी बात नज़र आती है। अच्छा, बात आ जाती है कि इस वक्त इनका कनेक्शन है कि नहीं है। ये इनका कनेक्शन बिल्कुल 100% है। मसला ये था कि मैं वो बंदा हूं कि जब मालूमात के ऊपर, जब जनरल फैज हमीद सिटिंग जनरल था, ठीक है, आई थिंक कोर कमांडर भावलपुर था, अभी रिटायर नहीं हुआ था, और आर्मी चीफ जो उनसे थे ना, अपना जनरल बाजवा थे। तो उस वक्त में मैंने ये बात कही थी कि जनरल फैज मीर तो सियासत में आ रहा है, उसको ये टास्क दिया गया, और वो रिटायरमेंट के फौरन बाद उसकी कुछ स्पीचेस वगैरह आई, पूरा व्लॉग मौजूद है, यानी कि अगर आप चेक करेंगे तो आपको नजर आ जाएगा, और वो उसी वक्त का लोड हुआ हुआ है। तो उसने थोड़ी सी कोशिश की, लेकिन फिर उसके बाद डिपार्टमेंटल उसको प्रॉब्लम हुई। फिर कुछ ऐसा हुआ कि जो उसके टास्क जो दूसरे थे वो उसकी तरफ बढ़ा, यानी कि वो ओपन होते थे, क्योंकि अगर वो थोड़ा सा भी सियासत में आता है तो हर चीज़ पे फिर उसकी नज़र रखना जो होता है ना, हर एक का हक बन जाता है। जबकि किसी भी रिटायर्ड जर्नल को इस तरीके से रिटायर हुआ हुआ, तो ये सहाफ़ी उसका पीछा नहीं कर सकते उस तरह से जैसे एक सियासतदान का कर सकते हैं, उसके बारे में कुरेद सकते हैं। तो वो सवाल करना, सवाल उठाना जो है ना, वो सहाफ़ी का, इन्वेस्टिगेटर का हक बन जाता है। जबकि अगर ऐसे जैसे कि एक जनरल बाजवा इस टाइम में
کوئی شک نہیں کہ انٹرویوز بھی دیے، سب کچھ کیا، لیکن ان کے بارے میں صحافی اس طرح سے نہیں پیچھے پڑ سکتے جیسے ایک سیاستدانوں کے پیچھے پڑتے ہیں۔ ان کا ٹارگٹ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ٹارگٹ یہ دونوں جو انسان ان کو فرق نہیں پڑتا ہے، دونوں جیل میں اس وقت میں۔ انہوں نے ایک نیٹ ورک بنا لیا تھا، اور وہ نیٹ ورک جو انسان ہے وہ تقریباً عمران خان کا جو نیٹ ورک تھا نا، وہ بھی ٹیک اوور کر چکا ہوا تھا جنرل فیض حمید۔ جنرل فیض حمید عمران خان کی نسبت ینگ ہے، بہت موٹیویٹڈ ہے، دونوں کے عزائم ایک جیسے ہیں۔ ایک پیوٹن کی کاپی کرتا ہے، ایک جنزن جہالت کا منبع تھا لیکن لڑکیوں کا نشے کا دلدادہ تھا، اور وہ کسی اور مقام پر موجود تھا۔ دیکھیں یہ ساری جو سی ہے نا چیز وہ ہمیں سامنے نظر آتی ہے، لیکن کیا اس کے کوئی پروف ہیں؟ اس کے پروف ہیں تو صحیح، لیکن وہ اس طرح کے ہیں کہ عقل تسلیم کرتی ہے لیکن قانون اس کو تسلیم نہیں کرتا۔ اب یہ جو فیض حمید کا جو مسئلہ ہے نا، یہ مسئلہ جو بڑا ایک نیٹ ورک ہے نا، وہ اینٹی پاکستان ہو گیا تھا، اور اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ حد اور بس تھی۔ پھر یہ کیا کہتے ہیں 2021 میں جو ہے یہ طے کر لیا گیا کہ اس نیٹ ورک کو بڑھنے نہیں دینا۔ اس میں اب میں آپ کو بات بتانے لگوں، یہ پھر میاں نواز شریف سے ہیلپ مانگی گئی، اور میاں نواز شریف نے ہیلپ کی، پورے طریقے سے کی۔ تو اس طریقے سے بات پر کھلتے جا رہے ہیں کیونکہ قبر کا حال مردہ جانتا ہے، اور ایک لیڈر تو وہ ہوتا ہے کہ جو اپنی سیاست اپنا سب کچھ ختم کر دیتا ہے لیکن قوم کو بچاتا ہے۔ تو ایسا ہی ہوا، میاں نواز شریف کے ساتھ اندر سے بھی ٹریپ کیا جا رہا تھا، باہر سے بھی کیا جا رہا تھا، اور بہت سارے ایسی چیزیں تھیں جو کہ میں بہت دفعہ بتا چکا ہوں، لیکن اس وقت میں مناسب نہیں ہے کہنا، دہرانا، لیکن وقت آئے گا تو دوہرا بھی دیں گے، اور یا اگر کوئی پیچھے دیکھنا چاہے گا ولاگز میں تو ان کو نظر بھی آ جائیں گے۔ بالکل واضح میں نے بتایا ہوا کہ کیا مسئلہ تھا۔ دیکھیں پاکستان کا جو ایٹمی جو پروگرام ہے نا، ایٹمی اثاثہ جو ہے، مین جو انسان ہے وہ یہ اس وقت میں رکاوٹ ہے دنیا کے اندر جو کچھ چل رہا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں جس طریقے سے ایک شیطانی قوتیں طاقتور ہوتی جا رہی ہیں، تو جو اس کا ٹاکرا کسی سے بھی ہو سکتا ہے نا، تو وہ پاکستان ہے۔ اور پاکستان کے اندر اگر کوئی ایٹمی صلاحیت کے علاوہ اگر یہ کہا جائے تو بالکل معاملہ ختم ہے، ان بیلنس ہے، بیلنس یہیں پہ ہوتا ہے۔ اور پاکستان کو جو اللہ پاک کی طرف سے جو انسانہ آپ کہہ لیں کہ فیور حاصل ہے، وہ بھی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پڑوس ہے، چائنا ہے، انڈیا ہے۔ انڈیا بھی نہیں چاہتا کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، اب وہ بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان جو انسانہ، اوپر سے سیاسی بیانات کچھ ہو سکتے ہیں لیکن وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا انتشار ہو جیسا افغانستان میں ہوا۔ تو اس چیز کو بیلنس کرنے کے لیے چائنا بھی دیکھے ہیں، تو وہ آہستہ سے گھسا، یعنی کہ جب یہ 15 اگست 2021 کو امریکہ نکل گیا افغانستان سے، تو آرام سے چائنا انٹر ہوا، اور پھر مسلسل ان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اب آہستہ آہستہ اس نے ورک کر کے ان کو آرام سے ٹھنڈا کیا کہ اس طرح کی محلے داری کے اندر اس طریقے کی کام نہ کرو، اپنے آپ کو ویلتھ جو ہے نا اس کو مضبوط کرو، اور وہ ان کو تھوڑا سا سمجھ میں بھی آ رہا ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو ٹیم ہے، یہ جو نیٹ ورک ہے، یہ کس چیز پہ، اس کا مین ٹارگٹ کیا ہے؟ مین ٹارگٹ یہ تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کروانا، کشمیر جو پاکستان کا یعنی کہ کشمیر، گلگت بلتستان، یہ تمام جو انسان انڈیا کا اس کے اوپر معاملہ کرنا، جبکہ اب انڈیا جو انسان وہ رک چکا ہوا، اس کو پتا ہے کہ آگے جو انسان لداخ میں جو کچھ ہوا تھا، جیسے چائنیز سامنے آ گئے تھے، تو انہوں نے میسج دیا تھا کہ آپ اس طرف نہیں آ سکتے، پھر یہ کشمیر وہ کشمیر سارا کشمیر جو ہے نا ایک طرف ہی رکھا رہ جائے گا۔ تو آپ دیکھ لیں، اس سے پہلے تو یہ الوی صاحب جو تھے ہمارے پریزیڈنٹ، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو اپنے کشمیر کی پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا کام ایسا چل رہا تھا۔ یہ جو ایٹمی جو ٹیکنالوجی ہے نا، یہ اس کے اوپر ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا یہ اندر ہو کے باہر ہو، لیکن ان کو پکڑا گیا ہے، اور پاکستان کی فوج نے، میں مسلسل تنقید کرتا ہوں،
اور اس وقت بالخصوص جب 9 مئی ہوا اس کے بعد اور ابھی، لیکن جو اس وقت میں گراؤنڈ ریئلٹی نظر آ رہی ہے نا، تو سمجھ میں یہ آیا کہ اس ناجائز تنقید کو بھی پاکستان کی آرمی سہتی رہی، اور وہ اصل اپنا کام جو انسان ہدف کہ اس نیٹ ورک کو توڑیں، کیونکہ اگر یہ نیٹ ورک ورک کر گیا ایک دفعہ تو سب کچھ تباہی پھیل جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو انسان ان کو باہر سے اتنی زیادہ سپورٹ ملے گی کہ یہ پیوٹن تو نہیں بن سکے گا، لیکن پیوٹن کا خواب تو اس کے دماغ میں ہے، تو یہاں پہ سب ڈسٹرائے ہو جائے گا، اور ایک دفعہ ڈسٹرائے ہو گیا تو پوری دنیا جو انسان جہنم بن جائے گی۔ تو یہ جنگ ہے جس کے اوپر جو انسان یہ سارا کام جاری ہے، اور یہ سیکنڈ کوشش تھی جس کو میاں نواز شریف سے مدد مانگی گئی اور یہ اس کو روک دیا گیا، لیکن فرسٹ بھی تھی۔ فرسٹ وہ کون سی تھی وہ ابھی پردہ ہی پڑا ہوا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔